Dear student, welcome back. Nematodes की टाइप और nematodes की जो बेसिक टाइप्स है वो आज हम पढ़ेंगे, राइट? So first of all, as I mentioned in previous lecture कि nematode क्या होती है और nematode को हम किस तरह कैरेक्टराइज करेंगे, राइट? फिर इसके बाद हमने इनकी जो टू टाइप्स थे बेसिकली, एक होता है इंटेस्टाइनल और एक होता है टिश्यू। तो सबसे जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो इंटेस्टाइनल टाइप। द फर्स्ट टाइप ऑफ नेमाटोड यानी द फर्स्ट टाइप ऑफ इंटेस्टाइन नेमाटोड इज Ascaris, as you can say gland roundworm. What is meant by Ascaris? Ascaris are basically found in gastrointestinal. क्या मतलब कि Ascaris जितनी भी होती है ये इंटेस्टाइनल नेमाटोड्स है और ये फाउंड यानी कहाँ पाए जाते हैं, ये बेसिकली लार्ज इंटेस्टाइन एज वेल स्मॉल इंटेस्टाइन या कोलन में ये क्या है, फाउंड है, कॉमन है। सो दैट्स व्हाई दिस इज कॉल्ड इंटेस्टाइनल राउंडवर्म, राइट? सो Ascaris क्या है, ये बेसिकली वो टाइप ऑफ नेमाटोड है जो इंटेस्टाइन में फाउंड होते हैं, राइट? फिर इसके बाद ये जो डिजीज काज करते हैं इसको हम कहते हैं स्केरियासिस। Ascaris lambricoides काज स्केरियासिस। ये जो Ascaris lambricoides है ये क्या है, स्पीशीज है और जो डिजीज काज करते हैं इसको हम कहते हैं स्केरियासिस। क्लियर? फिर इसके बाद इसमें मेल फीमेल होती है। जब मेल फीमेल की बात हो जाती है तो as I mentioned in previous lecture, नेमाटोड में मैंने आपको पढ़ाया था कि फीमेल जितने भी स्पीशीज है वो साइज और लिंग में ज्यादा होगी इंस्टेड ऑफ मेल, because the female is very responsible in this regard. So adult female basically होगी 20 से लेकर 35 सेंटीमीटर एंड मेल होगा 15 से लेकर 30 सेंटीमीटर। तो इसका मतलब ये है कि 15 से लेकर 20 तक मेरे ख्याल में एडल्ट मेल होगा और 20 से लेकर 35 तो इसका दरमियान 28-29 तक क्या होगा, सेंटीमीटर लॉन्ग होगा फीमेल। लेकिन ये मैच्योरेशन की बात जो इनकी जो वर्स्ट डे होती है, जो इनकी जो ओल्ड एज होती है, इनकी एज जो होती है, इस पे वो क्या है, कंसिस्ट है। से फॉर एग्जांपल एक बॉडी है और इनकी बॉडी में 2 साल से ये Ascaris है तो होगा तकरीबन 28 सेंटीमीटर अगर फीमेल, अगर मेल होगा तो होगा तकरीबन 18-19 सेंटीमीटर, राइट? तो इसका मतलब ये बेसिकली वन फीमेल प्रोड्यूस करता है 2 लाख एग्स पर डे, यानी 2 लाख एग्स वो क्या करते हैं पर डे वो रिलीज करता है, चाहे वो इंटेस्टाइन में हो या जो भी हो। तो 20 लाख एग हम क्या करते हैं, से फॉर एग्जांपल बॉडी में हो जाते हैं तो ये पीसेस के जरिए बॉडी से रिमूव हो जाते हैं। लेकिन एक क्वेश्चन ये है कि फर्टिलाइजर एग्स ये इनएक्टिव होता है 18 दिन के बाद। किस तरह इनएक्टिव होता है, अगर से फॉर एग्जांपल वो पीसेस के जरिए आप बॉडी से रिमूव करें तो 18 दिन के बाद ये खुद बहुत क्या हो जाते हैं, खत्म हो जाता है। द रीजन इज दैट के सिस्टम में नेचर में एक फिनोमेना है, हर ऑर्गेनिज्म के लिए एक स्पेसिफिकेशंस होता है, हर ऑर्गेनिज्म के लिए एक स्पेसिफिक टेम्परेचर, एक स्पेसिफिक पीएच, एक स्पेसिफिक एनवायरमेंटल स्ट्रेस होता है। तो इसका मतलब ये है कि फॉर एग्जांपल अगर आप ओपन एनवायरनमेंट में एक रिलीज करें तो 18 दिन के बाद ये इनएक्टिव होता है। द रीजन इज दैट पीएच की वजह से या मॉइस्चराइजेशन की वजह से या वार्म की वजह से या इसके अलावा शेड का मतलब ये है सॉइल शेडेड। तो जब एनवायरनमेंट में पीएच ज्यादा होती है तो एग्स क्या हो जाते हैं, खत्म, रिलीज हो जाते हैं, खत्म, खराब हो जाते हैं। अगर
انوائرمنٹ میں موئسچرائزیشن زیادہ ہوتی ہے یا کم ہوتی ہے، نمی جس کو آپ کہتے ہیں، اس کی وجہ سے ایگس خراب ہو جاتے ہیں. اگر انوائرمنٹ وارم ہو، ٹیمپریچر زیادہ ہو تو وہ خراب ہو جاتے، انیکٹیو ہو جاتے ہیں. یا شیڈڈ سوئل کا مطلب یہ ہے کہ انوائرمنٹ سوئل میں جو ہمارے ساتھ اور پیراسائٹ ہو، سے فار ایگزامپل فنگی ہو، بیکٹیریا ہو، یا اس کے علاوہ الگی، تو جتنے بھی یہ ہوتے ہیں وہ کیا کرتے ہیں، ان کو اپنا ریزروائر بناتے ہیں، ان کو کیا کرتے ہیں، یوز کرتے ہیں ایز اے خوراک. تو دیٹس دی ریزن رائٹ، یہ کیا ہو جاتے ہیں، خراب ہو جاتے ہیں. فرٹیلائزیشن ایگس یہ 18 دن کے بعد کیا ہو جاتے ہیں، ختم ہو جاتے ہیں. the reason is that رائٹ. اس کے بعد اس کی لائف اسپین کیا ہوتی ہے، لائف اسپین اس کی جو ہوتی ہے 1 ایئر سے زیادہ ہوتی ہے. یعنی 1 ایئر میں رینڈملی اس کی جو ایج ہے وہ 1 ایئر ہے، 1 ایئر سے زیادہ ہے، کم نہیں ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کی 1 ایئر کیا ہے، اسپیسیفک. ٹرانسمیشن کس طرح ہوتی ہے، اس کی ٹرانسمیشن اورل فیکل روٹ کے ذریعے، جس طرح میں نے پریویس لیکچر میں آپ کو بتایا تھا کہ اورل کے ذریعے ہم انجسٹ کرتے ہیں اور فیکل کے ذریعے ہم ڈائجسٹ ختم کرتے ہیں، ایکسکریٹ کرتے ہیں. تو یہ کیا ہے، اورل فیکل. خوراک آپ انٹر کرتے ہیں، کنٹیمینیشن آپ لیتے ہیں، پھر اس کے بعد جب اس کی میچوریشن ہوتی ہے تو باڈی سے کیا کرتے ہیں، ریموو کرتے ہیں پیسز کے ذریعے. اس کی جو لیب ڈائگنوز ہے وہ کس طرح ہے، اسٹول آ رہی ہے. اسٹول ایگزامینیشن ہم کریں گے، کس طرح کریں، مائکروسکوپی کریں گے، اس کی ایگز ریلیز آبزرو کریں گے، یا اس کے علاوہ سیرولوجیکل ٹیسٹ. اس کے کچھ سائن سمپٹم ہیں. ٹریٹمنٹ البینڈازول ہے، ایمیبینڈازول ہے. تو یہ دونوں کیا ہے، بیسٹ آف چوائس ہے. ٹھیک ہے. اور یہ زیادہ تر ہلی ایریا میں ہوتے ہیں جہاں کی کنسنٹریشن نمی کی کنسنٹریشن زیادہ ہوتی ہے. ٹھیک ہے. تو البینڈازول ایمیبینڈازول اس کی کیا ہے، اسپیسیفک ٹریٹمنٹ ہے. پھر اس کے بعد ایک سیکنڈ ٹائپ ہے، اس کو ہم کہتے ہیں انٹروبیس پن ورم. اور یہ انٹروبیس پن ورم یہ اکثر بچوں میں بہت زیادہ کامن ہے. اس کی جو سائز ہے وہ بہت زیادہ اسمال ہے. ٹھیک ہے. اس کو ہم عموماً کیا کہتے ہیں، ریخ. ٹھیک ہے. جس طرح پشتو میں ان کو کہتے ہیں کیہے. رائٹ. تو انٹروبیس پن ورم بیسیکلی کیا ہے، یہ ایک جو ڈیزیز کاز کرتے ہیں اس کو ہم کہتے ہیں انٹروبیسس. انٹروبیسس کیا ہے، یہ بیسیکلی وہ ہے جو کاز کرتے ہیں انٹروبیس. اسکیریسس کیا ہے، جو کاز کرتے ہیں اسکیرس. انٹروبیس جو پن ورم ہوتی ہے، پن ورم بیسیکلی اس کی جو لائف اسپین ٹرانسمیشن لیب ڈائگنوز ٹریٹمنٹ سب ایک ہے، لیکن اس میں صرف یہ ہے کہ اس کا جو ٹرانسمیشن روٹ ہے وہ مختلف ہے. ایسے کیوں؟ بیکاز یہ کیا کرتے ہیں، ہم کنٹیمینیشن فوڈ لیتے ہیں، خوراک لیتے ہیں، اس میں اس کی ایکس ہوتی ہے، انٹر ہونے کے بعد یہ لارو اسٹیج میں کنورٹ ہوتا ہے. جب لارو اسٹیج میں کنورٹ ہو جاتا ہے پھر ایڈلٹ ہو جاتا ہے. جب ایڈلٹ ہو جاتا ہے تو پھر کیا کرتا ہے، اٹیک کرتا ہے. جب ایڈلٹ ہو جاتا ہے تو پھر کرتا ہے ریلیز کرتا ہے ایکس، اور یہ ایکس دوبارہ انوائرمنٹ میں کیا چلا جاتا ہے. باقی اس کی جو لائف اسپین ہے، ٹرانسمیشن ہے، لیب ڈائگنوز ہے، ٹریٹمنٹ ہے، سب ایک ہی ہے. ٹھیک ہے. تو آج کا جو ٹاپک تھا وہ تھا نیماٹوڈس، راؤنڈ ورم اور اس کے ٹائپ اسکیرس اور اس کے انٹروبیس. یہ بیسیکلی کیا ہے، اس کی انٹسٹائنل ٹائپ ہے. ٹھیک ہے. جو بھی کویسچن ہو آپ کمنٹ باکس میں کریں، انشاءاللہ ہم آپ کا وہ مسئلہ حل کریں گے. تھینک یو. اللہ حافظ.